अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, साया पॉडकास्ट के साथ मैं हूं फहद काजी। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहां होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाजरीन, आज के पॉडकास्ट में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही जो है वो खौफनाक वाक़या मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। आज की पॉडकास्ट में कोई कहानी नहीं बल्कि एक सच्चा वाक़या है जो कि ज़ाती तौर पे मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस किया। जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियोज़ भी मैं आपको बताता हूं कि मेरी लाइफ में ऐसे बहुत से वाक़यात हैं जो कि मैंने अपनी आंखों से देखे हैं। अब आप सोचेंगे कि ऐसा क्या है कि इतने ज़्यादा वाक़यात, इतने ज़्यादा हादसात मेरी ज़िंदगी में ही क्यों आए और मैंने ही क्यों उनको अपनी आंखों से देखा, महसूस किया और एक्सपीरियंस किया। मैंने अपनी स्टार्टिंग की वीडियोज़ में एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आप सबको मेंशन किया था कि मेरा फैमिली बैकग्राउंड मेरे वालिद साहब की तरफ से, मेरे दादा की तरफ से कुछ ऐसा है कि जो कि रूहानियत से रिलेटेड है। एक ऐसा बैकग्राउंड जहाँ पे मेरे दादा की तरफ से अगर हम देखें तो ऐसे बहुत से, मतलब उनकी फील्ड ऐसी थी, उनका प्रोफेशन ऐसा था कि जिसमें ये चीज़ें बहुत आम थी। क्योंकि जैसे कि मैंने पहले भी बताया था कि वो एक हकीम भी थे और एक रूहानी शख्सियत भी थे, और रोज़मर्रा ज़िंदगी में उनके पास ऐसे हज़ारों केसेस आते थे जो कि मेरे वालिद साहब ने भी देखे। फिर मेरे वालिद साहब भी इस फील्ड में रहे, फिर उनकी मौजूदगी में मैंने भी बहुत कुछ देखा। तो ये एक वजह है कि मैंने ऐसी बहुत सी चीज़ें देखी हैं जो कि आम जिंदगी में शायद आप लोगों ने ना देखी हो। बहुत सी ऐसी बातें भी होती हैं जो लोग ट्रस्ट नहीं करते, एतबार नहीं करते, सोचते हैं कि शायद किताबी बातें हैं, ऐसा है वैसा है। जबकि एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि मेरी जितनी भी वीडियोस हैं या मेरे आने वाले जितने भी पॉडकास्ट होंगे उसमें कोई भी बात ऐसी नहीं है जो कि मन घड़त हो या कोई किताबी बात हो। मेरा चैनल बनाने का मकसद ही ये था कि मैं जो बातें हों वो सच और सीधी सीधी मैं आप तक पहुंचाऊं, और जो बातें मुझे पता है और आपको नहीं पता वो आप तक पहुंचाऊं और आपके इल्म में भी इजाफा करूं। तो खैर, एनीवेज ऐसा है कि अगर तो आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लिया करें ताकि मेरी आने वाली जितनी भी वीडियोस हैं वो आप तक टाइमली पहुंच सकें। स्क्रीन पे दिया गया नंबर आपके लिए अवेलेबल है, व्हाट्सएप नंबर है। यहाँ पे आप अपनी आवाज़ में वॉइस मैसेज भी हमें भेज सकते हैं अगर आपके साथ कोई ऐसा वाकया पेश आया है, कोई ऐसी कहानी है जो आप मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं, तो वो आपकी ही आवाज़ में ऑनलाइन जो है हमारे चैनल पे इसको अपलोड किया जाता है। खैर, आज का जो वाकया मैं आपके साथ शेयर करना जा रहा हूँ वो आज से बहुत साल पहले की बात है, तकरीबन 2010 की बात है। उस वक्त मैं इस्लामाबाद में एक निजी कंपनी के साथ काम कर रहा था, और जब मुझे वहाँ पर काम करते हुए 2 से 3 साल जब मुकम्मल हुए, तो जैसे कि हर दफ्तर, हर इदारा अपने एम्प्लॉयज़ के लिए मेडिकल कार्ड इशू करता है, इसी तरह मुझे भी मेडिकल कार्ड इशू हुआ। अब मेडिकल कार्ड में जो था वो फैमिली कवर्ड थी। तो हुआ ये कि कुछ अर्सा गुजरा तो जब हमें वो कार्ड मिला तो उस दौरान क्या हुआ कि मेरा भांजा है, उस टाइम वो बहुत छोटा था, तो उसको कुछ स्टमक से रिलेटेड कोई मसला पेश आया, वो बीमार हो गया अचानक, तो उसकी जो है वो तबीयत बिगड़ गई। तो करीबी हॉस्पिटल तो कोई था नहीं, तो जाहिर सी बात है मेरे पास वो मेडिकल कार्ड मौजूद था, तो मैंने सोचा कि चलो मैं अपने ही कार्ड के ऊपर इसको मैं चेक करवाने की कोशिश करता हूँ। तो हॉस्पिटल का नाम मैं आपके साथ शेयर नहीं कर सकता क्योंकि प्राइवेसी रीजंस की वजह से, लेकिन इस्लामाबाद का एक बहुत जाना माना हॉस्पिटल है जहाँ पे ये वाकया मेरे साथ पेश आया। और स्टार्टिंग में तो मुझे इस चीज़ का इतना अंदाज़ा नहीं था कि ये हकीकत है या कुछ और है, लेकिन जब बाद में मैंने इस चीज़ को वेरीफाई किया तो वो बात बिल्कुल सच साबित हुई। हुआ कुछ यूँ कि जब वो मेरा भांजा बीमार हुआ और रात को तकरीबन कोई 11:30 बजे का टाइम था, उसकी तबीयत खराब हुई, तो हमने डिसाइड ये किया कि हम उसको उस हॉस्पिटल में लेकर जाते हैं। वो मेरे पैनल पे था और मैंने डिसाइड ये किया कि मैं इसको वहीं से चेक करवाऊंगा अपनी मौजूदगी में। तो मैं उसको अपने साथ, मेरी सिस्टर भी मेरे साथ थी, अपने भांजे को लेकर हम लोग रात के वक्त जो है वो उसको वहाँ पे चेक करवाने के लिए ले गए। हुआ कुछ यूँ कि जब हम हॉस्पिटल पहुंचे तो वहाँ पे रिसेप्शन के ऊपर हमने पूछा उनसे कि हमें कोई चाइल्ड स्पेशलिस्ट इस टाइम इमरजेंसी में अवेलेबल है या नहीं है। तो जो रिसेप्शन पे मौजूद लड़की थी उसने हमें बताया कि जी इस टाइम तो कोई डॉक्टर अवेलेबल नहीं है, लेकिन मेडिकल स्पेशलिस्ट जो है वो इस वक्त इमरजेंसी में बिल्कुल मौजूद हैं, आप चाहे तो आप उनको चेक करवा लें। जब डिटेल्स ली हमने, वहाँ पे रिसिप्ट बनवाई वहाँ से चेक करवाने के लिए, तो उन्होंने बताया कि इस हॉस्पिटल के बेसमेंट में जाना होगा और बेसमेंट में लास्ट कमरे के अंदर एक डॉक्टर हैं, डॉक्टर खालिद, नाम उन्होंने मुझे अभी तक उनका याद है, डॉक्टर खालिद हैं, और वहाँ पे आप जाएं, आप उनको चेक करवा लें, तो वो अभी ऑन ड्यूटी हैं। खैर, हम कैजुअली जैसे आम ओपीडी में पेशेंट आते हैं, हम उसी तरह अपने भांजे को लेकर जो है वो वहाँ पे चले गए नीचे बेसमेंट में।
बेसमेंट में जब हम लोग उतरे तो काफी ज्यादा अंदर लंबाई के अंदर बेसमेंट काफी बड़ी काफी तवील थी, उसका जो यूनिट था वो काफी लंबाई में था। अब उस बेसमेंट की जब हम लोग लास्ट में गए तो उस बेसमेंट के बिल्कुल एंड में करके एक कमरा बना हुआ था लेफ्ट साइड पे, और छोटी सी वहां पे एक फार्मेसी भी थी और उसके बाहर एक काउंटर बना हुआ था। काउंटर के लेफ्ट साइड पे एक दरवाजा था और उसके बाद लिखा हुआ था इमरजेंसी। वहां से अब अंदर गए, अंदर जाने के बाद एक और कमरा था और उसका भी दरवाजा बंद था जहाँ पे हमें बेसिकली जाना था। खैर हमने नॉक किया, नॉक करके मैं अंदर गया तो अंदर एक डॉक्टर साहब बैठे हुए थे, और जब उनसे हम वहां पे पहुंचे उनको चेक करवाने के लिए, तो एक चीज मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर दूं कि हम लोग कैजुअली गए और जाते ही हमने अपनी बात बताना शुरू कर दी उनको। अपने जो मेरा भांजा था उसको मैंने उठा के अपनी गोद में रखा और उनको बताया कि डॉक्टर साहब इसके पेट में सांस से मसला हो रहा है और खाना पीना नहीं कर रहा, जो भी एक मामलात होते हैं एक बीमार बच्चे के साथ, वो सारी डिटेल हमने उनके साथ शेयर की, उनको बताया। और शुरू में तो मैंने नोटिस नहीं किया, लेकिन तकरीबन 20 से 25 मिनट हमें वहां पे लगे। लेकिन हैरानी की बात ये थी कि उन 20 मिनट के दौरान वो डॉक्टर साहब ने जो है वो ना ही हमारे साथ आई कांटेक्ट किया, ना ही वो कुछ बोले, बस वो खामोशी के साथ उसको जो है वो स्टेथोस्कोप से चेक कर रहे थे और हमसे सुन रहे थे। हम जो उनको बताते जा रहे थे कि उनके पेट में दर्द होता है, ये रोता है और वॉमिट करता है, इस तरह की बातें हम उनको बताए थे। बस वो खामोशी के साथ जो है वो सुन रहे थे। उस टाइम ये जहन में बात नहीं आई कि मतलब एक डॉक्टर है, डेफिनेटली जब आप इतने किसी मसले के बारे में डॉक्टर के साथ डिस्कस करते हो, कोई मेडिकल कंडीशन बताते हो, तो डॉक्टर आगे से क्रॉस टॉक करता है आपके साथ, ये मसला कब से है, क्या प्रॉब्लम हुई थी, इसको वोमिट तो नहीं हुई, या ये रात में सोता है नहीं सोता है। उन्होंने कोई क्वेश्चन नहीं किया हमारे से, हमने भी कैजुअली लिया, बस वो उन्होंने सारी बातें सुनी, लेकिन वो खामोशी के साथ ना एक पेपर के ऊपर प्रिस्क्रिप्शन लिखते जा रहे और सुनते जा रहे और देखते जा रहे। अच्छा, मुझे जब उनको उनके पास में बैठा हुआ था तो मैंने एक चीज बड़ी अजीब सी महसूस की कि जितना टाइम भी हम लोग बैठे रहे उन्होंने हमारे साथ आई कांटेक्ट नहीं किया। एक तो ये बात, दूसरी ये कि उन्होंने अपनी आंखें नहीं झपकाई। आंखें झपकाने का मतलब आप समझते हैं कि एक नॉर्मल इंसान जब होता है तो वो अपनी आंख झपकाता है, ऐसे झपका के बात करता है, लेकिन उन्होंने अपनी आंखें नहीं झपकाई। खैर हमने तो इस चीज को नोटिस नहीं किया, ये तो बाद में मुझे पता चला जब मैं इसकी डिटेल में गया। और इत्तेफाक ऐसा हुआ कि जब वहां पे हम लोग गए थे तो इतनी इमरजेंसी थी, हम बच्चे की वजह से परेशान थे, तो इतना वहां पे सलाम दुआ भी नहीं हो सकी, ना डॉक्टर साहब से मैंने शेक हैंड किया। खैर हमने चेकअप वगैरह करवा के जो है हम लोग वापस आ गए। जब हम लोग वापस आए तो क्योंकि मैंने आपको बताया कि मेरे वालिद साहब की फील्ड ही ऐसी थी और मेरा बैकग्राउंड भी टोटल ऐसा ही था, तो उन्होंने पूछा कि आप गए थे, बच्चे को चेक करवाया, डॉक्टर ने क्या कहा। तो मैंने उनको ये बताया कि मैं कहा वालिद साहब जब हम वहां पे पहुंचे तो डॉक्टर साहब ने चेक तो किया, प्रिस्क्रिप्शन पे डॉक्टर ने हमें मेडिसिन भी लिख के दी है, सब कुछ है, लेकिन मैं कहा वो हमें क्या बताते। मैं कहा उन्होंने तो कोई बात ही नहीं की। कहते हैं ऐसा कैसे हो सकता है कि आप लोग इतनी देर बैठे रहे हो, अपना मसला बताया है उसको और डॉक्टर ने आगे से कोई बात नहीं की आपके साथ। मैं कहा जी बिल्कुल ऐसा ही है, उन्होंने तो हमारे साथ कोई ऐसी बात नहीं की, तो बस वो सुन रहे थे और लिख रहे थे। तो फिर मैंने अपने वालिद साहब से बेसिकली बात की। मैंने कहा मैंने एक चीज बड़ी अजीब सी एक चीज नोट की मैंने, जो कि मुझे बड़ी अजीब लगी। तो वालिद साहब ने पूछा कि क्या ऐसी क्या बात है, क्या फील किया तुमने। मैं कहा मैं जब जितना टाइम वहां पे बैठा रहा हूँ वहां पे डॉक्टर साहब ने ना मेरे से आंखें मिलाई हैं, ना आई कांटेक्ट किया है और ना ही उन्होंने कोई बात की है। लेकिन मैंने कहा एक चीज नोट की मैंने कि उन्होंने अपनी आंखें झपकाई नहीं। पता नहीं अजीब से डॉक्टर थे। मेरे जहन में एक सवाल आया कि मतलब डॉक्टर तो ऐसे नहीं होते। हालांकि देखने में वो बड़े सोबर से पैंट शर्ट पहनी हुई थी उन्होंने और एजुकेटेड पर्सन लग रहे थे, लेकिन इससे ज्यादा मैं उनको जान नहीं पाया। मेरे वाले साहब बड़े हैरान हुए, कहते हैं अच्छा। फिर मेरे वाले साहब ने मुझसे एक दो सवाल किए, कहते जब तुम गए वहां पे तो क्या फीलिंग्स आई तुम्हें कोई बोझलपन महसूस हुआ। मैं कहा जी नहीं, मैं तो गया बिल्कुल नॉर्मल था जैसे हॉस्पिटल होता है। कहते तुमने उसके साथ हाथ मिलाया। मैंने कहा जी नहीं। कहते अच्छा चलो एक काम करो, अब नेक्स्ट टाइम कभी अगर चक्कर लगे ना तो कोशिश करना कि वहां पे उन्हीं डॉक्टर के पास जाओ। ये 3-4 निशानियां मैं तुम्हें बता रहा हूँ, अगर उनके अंदर ये हुई ना तो वो फिर तुम मुझे आकर बताना। मैंने इतना उसको सीरियसली लिया। मैं कहा चले जी ठीक है, जाऊंगा, जब कभी चक्कर लगेगा तो मैं देख लूंगा। इत्तेफाकन ऐसा हुआ कि आपको पता है कि जब मेडिकल कंडीशन कोई होती है ना किसी बच्चे की, तो आपके सेशंस होते हैं
پہلی دفعہ جب چیک کرواتے ہیں آپ تو ڈاکٹر سیکنڈ سیشن کے لیے آپ کو بلاتا ہے. اچھا یہ بات بھی ڈاکٹر نے جو ہے وہ اپنے منہ سے نہیں بولی, لیکن اس پرسکرپشن کے اوپر انہوں نے مینشن کیا ہوا تھا یور نیکسٹ وزٹ, اس کی ڈیٹ لکھی ہوئی تھی. اتفاقاً میں جب میڈیسن لینے کے لیے میڈیکل اسٹور پہ گیا, میری نظر پڑی تو پھر میں نے سوچا کہ تو دوبارہ ہمیں جانا ہوگا. سیکنڈ ٹائم جب ہم لوگ گئے وہاں پہ تو میرے والد صاحب سے میں نے ساری انفارمیشن لے رکھی تھی اس بارے میں, جو انہوں نے نشانیاں بتائی تھی. اب ہوا جو کچھ یوں کہ میرے والد صاحب نے بتایا کہ ایک تو چیز یہ نوٹ کرنا کہ ان کے بالوں کا کلر کیسا تھا, بال ان کے کیسے تھے. اگر ان کے بال بھورے ہوئے ایک تو یہ ان کی نشانی ہوگی کہ بس یہ تم ایک چیز نوٹ کر لینا. اچھا ابھی بھی میرے جو والد صاحب تھے نا وہ مجھے کھل کے بتا رہے نہیں تھے کہ یہ میں کیوں تمہیں ایسے بتا رہا ہوں. میں نے بھی کیجولی لیا, میں کہا شاید ہو سکتا ہے کوئی سائیکک پرابلم ہو, کوئی اس طرح کا مسئلہ ہو, ڈاکٹر کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, پاسبلٹی ہو سکتی ہے. خیر انہوں نے بولا کہ ایک تو ان کے چیک کرنا کہ ان کے بالوں کا کلر بھورا تو نہیں, دوسرا ان سے ہاتھ ملانا اور مجھے بتانا کہ تمہیں کیا محسوس ہوتا ہے. دل میں بڑا ویسے حیران بھی ہوں, میں کہا ہاتھ ملانے سے کیا فیل ہونا ہے, ہاتھ ملاتے ہیں نارمل انسان کا جو ہاتھ ہوتا ہے ویسے ہی ہوگا. خیر پھر بھی میں نے ان کی بات پہ عمل کیا. میں گیا سب سے پہلے میں نے جاتے ہی, اچھا رستے میں نا میں یہ چیزیں ریپیٹ کرتا ہوا جا رہا کہ میں نے کیا کیا کرنا ہے وہاں پہ. جاتے ہی سب سے پہلے میں نے جب ڈور اوپن کیا تو میں نے ان سے دیکھا تو وہ بیٹھے ہوئے تھے. اچھا یہ چیز میں یہاں پہ بتا دوں, آپ کو ریمائنڈ کروا دوں کہ یہ رات کے ٹائم کا وقت تھا, فرسٹ ٹائم بھی اور سیکنڈ ٹائم بھی. اور فرسٹ ٹائم بھی جب ہم لوگ گھر سے نکلے تھے تو 11:30 کا ٹائم تھا اور وہاں پہنچے تھے تو تقریباً 12:15 12:30 کا ٹائم ہو رہا تھا. اب کی بار جب ہم گئے تو بھی جو ہے وہ ہوا یہ کچھ کہ سیکنڈ ٹائم جب میں گیا نا وہاں پہ تو وہ تقریباً 11:15 میں پہنچ گیا تھا وہاں پہ. ریسپشن پہ جب میں گیا تو ڈاکٹر کا پوچھا میں نے, مگر ڈاکٹر خالد سے ہم نے چیک کروانا ہے, تو انہوں نے بولا کہ نہیں وہ تو ابھی نہیں آئے. تو وہ لڑکی نے مجھے خود ہی بتایا کہ ڈاکٹر جو ہے نا, ڈاکٹر خالد جو ہے وہ صرف رات کو 12 بجے کے بعد والی جو ایمرجنسی ہوتی ہے وہ صرف اسی ایمرجنسی میں ہی اپنی شفٹ پہ ہوتے ہیں, دن کے ٹائم وہ اویلیبل نہیں ہوتے. تو یہ ایک اور بات میرے ذہن میں آ گئی. خیر ویٹ کیا, واللہ علم مجھے نہیں پتا کہ ہماری ویٹنگ کے دوران وہ ڈاکٹر صاحب کس رستے سے آئے, کیونکہ ہاسپٹل کی انٹرنس جب آپ ہوتے ہیں نا مین ہال میں آپ جاتے ہیں تو وہ ویٹنگ ایریا بنا ہوا ہوتا ہے, ڈاکٹرز وغیرہ وہیں سے آتے ہوں گے. ہو سکتا ہے بیک سائڈ سے بھی کوئی رستہ ہو, اس بارے میں شیورٹی نہیں دے سکتا. لیکن جب میں وہاں پہ ہم لوگ ویٹ کر رہے تھے تو ہمیں تو کوئی ڈاکٹر وغیرہ آتا ہوا فیل نہیں ہوا نا ہم نے دیکھا. اچانک ہی بس وہ ڈاکٹر کو ریسپشن پہ کال آئی اس کو کہ ڈاکٹر صاحب آ گئے, تو بس ریسپشنسٹ نے بتایا کہ سر جائیں, سر نیچے آپ جائیں, ڈاکٹر صاحب آ گئے. خیر ہم نیچے گئے, میں نے دروازہ کھولا, دروازہ کھولتے ہی سب سے پہلے میں نے اسلام آباد میں کیا, پہلے میں نے ان کے بالوں کی طرف دیکھا تو تھوڑا سا میں تجسس میں پڑ گیا کیونکہ بال ان کے واقعی ویسے ہی تھے, لائٹ بھورے کلر کے. خیر میں گیا اندر بیٹھا, سلام کیا. اچھا اب کی بات بھی یہی ہوا کہ سلام جب میں نے کیا تو انہوں نے آگے سے آنکھوں سے ایسے جواب دیا, وہ منہ سے نہیں بولے. جا کے بیٹھ گیا, انہوں نے بس ہلکی سی بالکل مائنر سی اسمائل اپنی آنکھوں سے کہا, چمکتی بھی آنکھیں, اسمائلنگ آئیز کے ساتھ انہوں نے میرے بھانجے کو ہلکا سا گال کے اوپر انہوں نے تپایا اور بولے کچھ نہیں, بس اسمائل پاس کی تھوڑی سی. میں نے ان سے ہاتھ ملایا. اچھا جب میں نے ہاتھ ملایا تو ان کا ہاتھ مجھے بڑا عجیب سا لگا. ایک تو میرے والد صاحب نے یہ بتایا تھا کہ بال بھورے, وہ تو اوکے ہو گیا. سیکنڈ بات جو تھی میرے والد صاحب نے بتائی کہ اگر ان کا ہاتھ تمہیں سخت محسوس نہ ہو, سختی فیل نہ ہو, آپ دیکھتے ہیں جب ہم کسی کے ساتھ ہاتھ ملاتے ہیں, شیک ہینڈ کرتے ہیں تو ایک خاص قسم کی گرپ ہوتی ہے, آپ کو ہاتھ کی ہڈی فیل ہوتی ہے. جب آپ پورا اپنا شیک ہینڈ کرتے ہیں نا ایسے کر کے تو آپ کو پراپر ہاتھ کی بیک سائڈ کی ہڈی فیل ہوتی ہے. اچھا اب ان کا ہاتھ اتنا نرم تھا کہ جیسے ابھی میں ان سے ہاتھ ملایا نا میں نے تو وہ میرا ہاتھ ان کے آر پار ہو جائے گا, اتنا نرم. مطلب نرمی بھی فیل نہیں ہوئی, ایسے لگتا تھا جیسے میں نے ہوا میں ہاتھ ملایا ہوا کسی کے ساتھ. یہ چیز بھی مجھے بڑی حیرانگی ہوئی, بڑی عجیب لگی. تو اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ تیسری نشانی میرے والد صاحب نے یہ بتائی تھی کہ ان کے ہاتھ اگر تم ملاؤ تو ایک تو یہ چیز کہ وہ نرم ہے یا نہیں ہے, تمہیں ایسا فیل ہوگا کہ جیسے وہ روئی تم نے پکڑی ہوئی ہے, روئی کے گولے کو تم نے پکڑا ہوا ہے, تمہیں ایک پراپر فزیکل اس کی جو ٹچ ہے وہ تمہیں فیل نہیں ہوگا. اور واقعی ایسا ہوا. تھرڈ ٹائم جب تھرڈ جو بتائی نا نشانی میرے والد صاحب نے, وہ یہ بتائی کہ ان کے ہاتھ میں ایک عام انسانوں سے ہٹ کر جو ہے نا ایک ہیٹ تمہیں محسوس ہوگی, گرمائش محسوس ہوگی. خیر ہوا یہ کچھ یوں کہ میں نے جب ان کا ہاتھ ملایا تو ہاتھ میں ان کا ایسا تھا کہ ابھی اگر میں تھوڑی دیر اور پکڑ کے رکھوں گا نا تو میرے ہاتھ جل جائے گا میرا, اتنا ہاتھ ان کا گرم تھا. اور باقی چوتھی بات جو تھی وہ تو میں نے آلریڈی آپ کو بتائی ہے کہ وہ جس کو میں نے نوٹ کیا کہ وہ آنکھیں نہیں چپکا رہے تھے اور آئی کانٹیکٹ نہیں کر رہے تھے. میں یہ ساری چیزیں میں نے نوٹ کی, فیل کی, چیک اپ کروایا, چل کر ہم لوگ اٹھ کے آ گئے. اب والد صاحب نے مجھے تھوڑا سا سگنل دیا ہوا تھا کہ یہ نشانیاں اگر ہوں
تو ڈیفینیٹلی وہ انسان نہیں ہوتا, وہ کوئی جن ہے جو کہ انسانی روپ میں بیٹھ کے وہاں پہ نوکری کر رہا ہے. کیونکہ ہوتا ہے ایسا, آپ کو پتا ہے کہ جیسے ہم اللہ تعالیٰ کی پیدا کی بھی مخلوق ہیں, ایسے یہ بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں. جیسے ہم انسانوں میں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں, ان میں بھی اچھے برے لوگ ہوتے ہیں, لیکن ان میں یہ ہوتا ہے کہ ان میں جو نیک لوگ ہوتے ہیں نا, جو نیک جنات ہوتے ہیں, وہ ہماری طرح ہی نوکری کرتے ہیں, روزگار کماتے ہیں, بچے پالتے ہیں, اسکولوں میں جاتے ہیں, ان کے بچے حلال روزی کماتے ہیں. ایسا نہیں کہ اگر ان کے پاس یہ پاورز ہیں یا وہ ایسی مخلوق ہے تو وہ غلط طریقے سے وہ پھر شیاطین میں چیز شامل ہو جاتی ہے. تو یہ چیز تو ہے ہمارے حدیث سے بھی ثابت ہے, شریعت سے بھی ثابت ہے کہ جو نیک جنات ہوتے ہیں وہ ہم عام انسانوں کی طرح ہی نوکریاں کرتے ہیں, کماتے ہیں, بچوں کا پیٹ پالتے ہیں, ان کی بھی شادیاں ہوتی ہیں, ان کے بھی رشتے ہوتے ہیں, ان کے بھی نکاح ہوتا ہے, سب کچھ ہوتا ہے ان کا. اور صرف اتنا ہے کہ بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو وہ دیکھنے کو ملتے ہیں ایسے. اور اسی جامع میں وہ بھی کلیئر کر دوں آپ کو کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ فلانا تھا جی, اس نے انسانی روپ دھار لیا اور انسانی شکل میں آ گیا, یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. جبکہ ایک بات میں آپ کو آج بڑے وثوق کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہر جن جو ہوتا ہے نا وہ اپنی روپ کو چینج نہیں کر سکتا. اب یہاں پہ دو باتیں جیسے کہ میں نے آپ کو بتائی کہ اچھے اور برے کی بات. جو اچھے ہوتے ہیں ان میں بھی وہ مخلوق جو ایک اللہ تعالیٰ کی ایک مخصوص ایک خاص معرفت کے لیول پہ پہنچ چکی ہوتی ہے, جس کو عبادت گزاری کہتے ہیں. ایک مخصوص لیول پہ جب وہ پہنچتے ہیں نا, تب اللہ تعالیٰ ان کو یہ پاور عطا کرتے ہیں کہ وہ انسانی روپ دھار سکتے ہیں, ایک انسان کی طرح اپنا گزر بسر کر سکتے ہیں. ہر کسی کو یہ پاور اللہ تعالیٰ نہیں دیتا. اور جہاں تک بات آ جاتی ہے نیگیٹو انرجیز کی, تو وہ پھر انسانی روپ میں نہیں آ سکتے. یہ غلط فہمی ہے. اگر آپ لوگوں نے ایسا سنا ہے یا آپ لوگوں کو ایسا کہتا ہے کہ جی جن جو ہوتے ہیں وہ انسانی شکل میں کوئی بھی آ جاتا ہے, تو ایسا نہیں ہوتا, ایسا ہرگز نہیں ہوتا. جو نیگیٹو انرجیز ہوں گی نا, وہ ہمیشہ جانوروں کی شکل لے سکتے ہیں. سانپ ہو گیا, بچو ہو گیا, کتا ہو گیا, بلی ہو گئی عام طور پہ. اور عام طور پہ پڑھنے میں بھی آتا ہے کہ ان کا پسندیدہ روپ جو ہوتا ہے نا وہ بلی کا ہوتا ہے. تو جو نیک چیزیں ہوتی ہیں نا وہ ہماری طرح حلال روزگار کماتی ہیں, نوکریاں کرتے ہیں وہ, اور اسی طرح سے ان کا معاملات ہوتے ہیں. تو وہاں سے پھر میرے والد صاحب نے مجھے بتایا کہ وہ پھر کوئی جن تھے, وہ انسان نہیں تھے. یہ 4-5 نشانیاں ان کی ہوتی ہیں. اگر آپ نے ان کو اپنی زندگی میں پہچاننا ہو نا, کبھی ایسا اتفاق ہو جائے آپ کو, تو آپ نے ان کو جو ہے نا ان چیزوں سے پہچاننا ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ کبھی بھی اگر آپ کو زندگی میں ایسا موقع ملتا ہے تو کبھی بھی ان کو گھور کے زیادہ فوکس کر کے مت دیکھیں, کیونکہ اگر ان کو آئیڈینٹیفائی ہو گیا کہ آپ نے ان کو پہچان لیا تو پھر وہ اپنی جو ہے اپنی اصلیت کو چھپا لیتے ہیں. تو ان کی رسپیکٹ کے لیے اور ان کی بھلائی کے لیے ہمیں بھی انسانوں کو بھی چاہیے کہ ہم اس چیز کا خیال رکھیں. اسی لیے کہتے ہیں نا کہ ہر چیز کا نالج ہونا چاہیے آپ کو. تو وہ اس طرح کا معاملہ تھا کہ وہ کسی اور روپ میں وہاں پہ جاب کر رہے تھے. ان سے ملاقات ہوئی ہماری, دیکھا میں نے, اور نکلتے ہوئے میں نے ان کو بڑے غور سے دیکھا. تو وہ جب میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا نا ان کو نکلتے ہوئے, تو وہ مجھے ہی غور سے دیکھ رہے تھے. اچھا میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ جب جتنا ٹائم میں ان کے پاس رہا ہوں یا باتیں کرتا رہا ہوں, ان کو ہم نے چیک اپ کروایا تو ان کی نظریں ایسی تھی. اب سوچیں کہ ڈاکٹر ایسے آنکھیں کھول کے آنکھیں نہیں چھپا رہا اور وہ اپنا چیک اپ بھی کر رہا ہے, پرسکرپشن بھی لکھ رہا ہے, سب کچھ کر رہا ہے, لیکن اس کی آنکھیں نہیں چھپا رہی. تو بڑی عجیب سی فیلنگز آتی ہیں آپ کو. تو جب میں نکل رہا تھا میں نے مڑ کے دیکھا تو وہ ان کا جو چہرہ تھا اور ان کی نظر سے وہ مجھے ہی ایسے دروازے پر سیٹ دیکھ رہے تھے. اور میں اس ٹائم تھوڑا سا سچ میں تھوڑا سا ڈر گیا تھا, گھبرا گیا تھا. تو اس کے بعد جب ہم لوگ نکلے وہاں سے واپس آئے, والد صاحب کو میں نے بتایا تو انہوں نے پھر کہا کہ دیکھا میں نے تمہیں کہا تھا. پھر بعد میں نے بہت سی چیزوں سے ریلیجس پوائنٹ آف ویو سے بھی اس چیز کو میں نے ویریفائی کرنے کی کوشش کی, تو بالکل ایسا ہی تھا کہ یہی نشانیاں ہوتی ہیں ان کی اگر آپ نے پہچاننا ہو. تو یہ وہ واقعہ تھا کہ جو میں نے ہاسپٹل میں فیس کیا, اور میں نے اپنی آنکھوں سے ایک جن کو انسانی روپ میں ملا ان سے, اور میں ان کے ساتھ میں نے اپنے بھانجے کا چیک اپ کروایا. اور یہ کوئی کہانی نہیں ہے, آپ چاہیں تو اس چیز کو ریلیجس پوائنٹ آف ویو سے ویریفائی بھی کروا سکتے ہیں کہ ایسا ہوتا ہے. لیکن بہت کم ہوتا ہے ایسا, لیکن ہوتا ہے ایسا. ایسا ایک واقعہ میرے بچپن میں ہوا تھا میرے والد صاحب کے ساتھ, اور اس ٹائم میں اپنے والد صاحب کے ساتھ ہی تھا. ایک سبزی کی شاپ پہ ہم لوگ کھڑے ہوئے تھے. یہ ایک علیحدہ ویڈیو میں اس پہ بناؤں گا انشاءاللہ, کوشش کروں گا کہ نیکسٹ اپنے پوڈ کاسٹ میں جو ہے وہ میں آپ کو اس بارے میں بتاؤں. تو یہ واقعہ تھا. امید ہے کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا, اور اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کر لیں, شیئر بھی کر دیں, تاکہ ہمارے پوڈ کاسٹ جو ہے وہ دوسروں تک بھی پہنچ سکے. کیونکہ ہمارے پوڈ کاسٹ میں انفارمیشن بھی اویلیبل ہوتی ہے آپ کے لیے, جیسے کہ آج کے پوڈ کاسٹ میں میں نے آپ کو یہ سمٹمز بتائے. تو کوشش کیا کریں کہ ویڈیو کو آگے بھی شیئر کر دیا کریں, چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں, اور دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھا کریں. میرے والدین کو اپنے دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں. تو مجھے دیجیے اجازت آج کے پوڈ کاسٹ کے ساتھ. انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے پوڈ کاسٹ میں ایک بہترین قسم کی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.